کائنات ابو عام کوٹ سے کی جانشین ہے, کس بنیاد پر بن بنائیں گے کون ہے یہ لوگ جانے. حکومت کا کام یہ ہے کہ ایسے لوگوں پر نظر رکھے, نکالے ایسے لوگوں کو جو اس طرح کی وحیات قسم کی باتیں پھیلا رہے ہیں. ان کے ان باتوں میں مت آئیے, کوئی 20 اپریل کو کوئی بن بن کچھ نہیں, پرامن رہے گا انشاءاللہ تعالی. ہماری لڑائی جاری رہے گی کل انشاءاللہ.